اور میں یہ عرض کرتا چلوں کہ اللہ پر کامل ایمان جتنا اور ہمارے چیئرمین صاحب کا فنا پر رسول ہونا جو ہے وہ جو ہے اس کا ہمیں سبب ملا ہے اور ملتا رہے گا. اللہ تعالیٰ قرآن شریف میں فرماتے ہیں کہ میں دلوں کو پھیر دیتا ہوں اور جب جس دن ووٹ آف نو کانفیڈنس پیش کیا گیا اس سے پہلے کے دل اور تھے اور پھر اللہ تعالیٰ نے دلوں کو پھیر دیا ہے, دل پھیر چکے ہیں ہمارے ساتھ. اور میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ جو اللہ تعالیٰ نے دلوں کو پھیر دیا ہے ہماری جانب, تو ہماری طرف سے قیادت اس جو ہے